جی میں چیئرمین پاکستان عملی ڈاکٹر محمد معظم محمود خان نیازی آپ سے مخاطب ہوں. عرض یہ ہے کہ اس دفعہ 21 کروڑ عوام کے ساتھ وہ ظلم کیا گیا ہے پارلیمنٹ میں جو آج تک تاریخ میں نہیں ہوا. آپ یہ دیکھیں 85% عوام غریب ہے اور 85% عوام کے حقوق کی حق تلفی کی گئی ہے. میری پارٹی اور ہم نے پانی اور شمسی توانائی سے پٹرول بنا لیا ہے جو 2-in-1 ہے, وہ انشاءاللہ ہم پوری قوم کو فری دیں گے. اور چینی بھی ہم نے شمسی توانائی سے تیار کر لی ہے. یہاں صرف یہ ہے کہ چینی صرف گنے سے تیار کی جاتی ہے. ہمیں آپ کوئی فروٹ دے دیں ہم اس سے چینی تیار کر دیں گے. اور وہ 2-in-1 ہے, وہ شوگر کا مریض بھی جتنی مرضی یوز کرے شوگر لیول نہیں بڑھے گا, اور عام بندہ بھی جتنی مرضی استعمال کرے. انشاءاللہ وقت آئے گا کہ پاکستان پٹرول میں پوری دنیا پہ حکمرانی کرے گا, پوری دنیا پہ چھائے گا. ہم انشاءاللہ یہ اربوں کی تیل کی حکمرانی ختم کر دیں گے. اپنے فارمولے سے تیار کیا ہے, اس میں تقریباً ایکسپینسز 90 سے 95 کروڑ آنے ہیں. چاہے اس سے ایک آپ گیلن بنا لیں, ایک دریا بنا لیں, ایک نہر بنا لیں. اور انشاءاللہ میں چاہتا ہوں الیکشن سے پہلے پورے فیصل آباد کو پٹرول فری کر دوں, اور فری کر کے مردان سیاست میں جب سے لے آؤں. اس میں آپ اگر مجھے زیادہ پانی پرووائڈ کر دیں تو پورے ملک کو فری کر دوں گا.